अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। अडयाला जेल से जी अब तक की बड़ी खबर आ चुकी है। ये खबर खान के लिए खुशखबरी भी है और बुरी खबर भी है। यानी 65 दिन के बाद अडयाला जेल में तोशाखाना 2 की समात होने जा रही है। आखिरी समात 16 अक्टूबर को हुई थी और अब अचानक, यानी अब जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा हूं तो रात के 10:30 बजे हुए हैं। अब से कोई 15 मिनट पहले जज शाहरुख अर्जमंद की जानब से इमरान खान के वकला को आगाह किया गया है कि कल अचानक अडयाला जेल में तोशाखाना 2 की समात होगी। क्या होने जा रहा है, कल क्या होगा? 99% तो लोगों को पता चल चुका है कि क्या होगा। मजीद हम इस पर बात करते हैं। इस वीलॉग के अंदर एक खत भी आया है जेल से, कोट लखपत जेल से एक खत भी आया है। कल एक बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस भी केपी हाउस के अंदर होने जा रही है। तो इन तमाम तर चीजों पर इस वीलॉग के अंदर हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। जो लोग हमें रेगुलर सुनते हैं, देखते हैं, उनको पता है कि हम अडयाला हमेशा से ग्राउंड से रिपोर्ट करते हैं। चाहे तोशाखाना 2 शदीद गर्मी का मौसम, तोशाखाना 2 कभी रोज समात हो जाया करती थी, कभी एक रोज के वक्फे से होती थी, तो हमने आपको अडयाला से रिपोर्ट किया। इंशाल्लाह कल भी आपको ग्राउंड से रिपोर्ट करेंगे। और यानी सरप्राइज, हैरान कुन बात है, जब आखिरी समात हुई थी ना 16 अक्टूबर को, तो ये वो दिन थे जब ये लग रहा था कि किसी भी वक्त फैसला आ जाएगा या फैसला महफूज हो जाएगा, क्योंकि केस कंक्लूड हो गया था। थोड़ा सा बैकग्राउंड बता रहा हूं केस का, जो लोग, जाहिर है अब 65 दिन हो गए हैं, 3 में जो है वो 2 महीने से ज्यादा का वक्त गुजर चुका है, तो लोगों को शायद उनकी मेमोरीज के अंदर ना हो। तोशाखाना 2 तमाम बयान मुकम्मल हो गए थे। वो जो 342 का बयान होता है वो भी हो गया था आखिरी जो हतमी, और उस पर जिरा भी मुकम्मल हो गई थी। 19 गालबन गवाहान थे इस केस के अंदर, सब पर जिरा मुकम्मल कर ली गई थी। जज शाहरुख अर्जमन ने कहा था रोजाना की बुनियाद पर समात होगी, और उसके बाद केस जो है वो गालबन 29 आधे घंटे का टाइम मांगा था कि आधा घंटा हमें चाहिए इस्तगासा ने, बस वो हमने जवाब देने हैं, तो आधा घंटा। केस 29 अक्टूबर तक मुलतवी हो गया था। ये वही दिन थे जब अली अमीन गंडापुर को इमरान खान ने हटा दिया था और सुहेल अफरीदी को लगा दिया था। अब खतरा यह पैदा हो गया था, सुहेल अफरीदी की खान से मुलाकात हो गई या फैमिलीज की मुलाकातें होना शुरू हो गई, तो खान बताएगा काबीना के अंदर कौन होना चाहिए, कौन नहीं होना चाहिए, मुजामत किस तरह से करनी है। लॉन्ग मार्च की कॉल आ सकती थी, नवंबर सर पे था, क्योंकि नवंबर के अंदर नोटिफिकेशन, बहुत सारे मामला थे। तो खतरा यह था कि बिल्कुल आइसोलेट कर दो खान को, बिल्कुल किसी की मुलाकात ना होने पाए, कोई पैगाम आने ना पाए, जाने ना पाए, आइसोलेशन में डाल दो, ताकि नवंबर जरा सुकून से गुजर जाए, नोटिफिकेशन वगैरह वो सारे मामला हो जाएं और सुहेल अफरीदी तक भी कोई पैगाम ना पहुंच सके और कोई तहरीक शुरू ना हो सके। तो बहरहाल उसके बाद हम देखते गए कि 29 को भी समात नहीं हुई, फिर 15-20 दिन का वक्फा, फिर समात मुलतवी, यानी समात हुई नहीं ना जेल के अंदर, मुख्तसर ये। तो अब 65 दिन के बाद दोबारा कल समात अचानक बताया गया कि भाई समात होने जा रही है। केस तो कंक्लूड हो चुका है, यानी केस का क्या आपको बताना कि फलाना वकील आएगा, फलाना नहीं आएगा। हुसैन फैसल काजमी साहब गालबन वकील हैं, सलमान सफदर साहब है इस केस के अंदर वकील, एक आधे और वकील हैं बुशरा बीवी के। तो केस मुकम्मल हो गया था, बस जवाब करने हैं, वो भी इस्तगासा की जानब से। आधे घंटे का शायद वो प्रोसीजर हो, आधे घंटे से भी कम का, तो फैसला महफूज हो जाएगा। और बताया यह जा रहा है कल ही फैसला सुनाया भी जा सकता है। अब देखें, फैसला आपको पता है पहले ही लोगों को मालूम हो जाता है, यानी पहले ही, आजकल तो वो बता देते हैं ना बताने वाले, जैसे उन्होंने कहा, कह दिया था जहांगीरी जो है वो जेल जाएगा, जहांगीरी जज नहीं रहेगा, फलाना ये होगा, फलाना ये। तो अब बताने वाले ये दावे कर रहे हैं कि इमरान खान साहब को 10 से 14 साल, 10, 12, 14 यानी 10 से ऊपर सजा हो सकती है। यानी कल खान का ना सिर्फ फैसला महफूज हो सकता है, बल्कि कल फैसला सुनाया भी जा सकता है। अब देखना यह होगा कि कल जब यह आखिरी समात होगी तोशाखाना 2 की, फैमिली को मिलने दिया जाएगा या नहीं दिया जाएगा, क्योंकि सहाफी जो अंदर जाते हैं वो होम्योपैथिक तरीके से रिपोर्ट, बल्कि वो रिपोर्ट करते ही नहीं है,
اتنی رپورٹ کرتے, وہ جاتے ہیں سماج سنتے ہیں, جو بھی ہوتا ہے رپورٹ نہیں کرتے. اچھا اچھی خبر, آپ کہیں گے کہ سزا ہو رہی ہے خان کو, اس میں اچھی خبر والی کون سی بات تھی؟ اچھی اتنی سی بات ہے کہ خان کا اگر فیملی کی ملاقات ہو جاتی ہے تو یہ ایک پروسیجر, کیونکہ سماعت وہ اوپن کورٹ جو بھی سو کارڈ ہے, تو کم از کم علیمہ خان یا ڈاکٹر عظما اور جو نورین نیازی صاحبہ ہیں وہ خان سے مل سکیں گی, اور بشرا بی بی کی فیملی بشرا بی بی سے مل سکے گی, کیونکہ بشرا بی بی بھی اس کیس کے اندر ہے, تو ان کو بھی سزا ہو جائے گی. تو اگر تو خان نے کوئی بات کرنی ہے یا خان کے ساتھ کیا ہو رہا ہے یا خان نے کوئی پالیسی دینی ہے تو وہ کل اس صورت میں آ سکتی ہے. نمبر 1 تو یہ چیز ہو گئی. نمبر 2, 9 مئی کے آج ایک 9 مئی والا فیصلہ آیا, آپ کو بتایا شاہ محمود قریشی بری ہوئی, باقی سب کو 10 سال ٹھوک دیا گیا, سزا سنا دی گئی. تو 9 مئی کے لاہور کے ایک اور مقدمے کا فیصلہ کل سنایا جائے گا. تھانہ گلبرگ میں درج مقدمے کا ٹرائل ATC عدالت کے جج ارشد جاوید چدڑ نے کیا ہے. مرکزی قیادت سمیت 30 ملزمان کا ٹرائل مکمل ہوا ہے. یہ لاہور کا 6واں مقدمہ ہے جس کا فیصلہ سنایا جائے گا, اور یہی وہی پیٹرن کا آج والا, پھر سزا اور پھر شاہ محمود قریشی بری. شاہ محمود قریشی کو ذرا متنازع بنانے کی کوشش ہو رہی ہے نا, ورنہ ہے تو وہ جیل میں ہی, کون سا ان کو سزا نہیں ہو رہی تو وہ آزاد ہو گئے ہیں, جیل میں ہی ہیں, کبھی ہاسپٹل میں بیمار ہوتے ہیں کبھی جیل میں. ایک تو یہ ہو گیا. پھر جناب وہ جو اعلان ہوا تھا کہ کانفرنس ہوگی, پچھلے کئی دنوں سن رہے تھے کانفرنس ہوگی, لوگ کہتے ہیں ڈیٹ دو, تحریک کا اعلان کرو, وہ کہتے ہیں نہیں جی, سہیل افریدی کہتے ہیں محمود خان اچکزئی دیں گے, محمود خان اچکزئی خاموش ہیں. ایک کانفرنس کا اعلان کیا گیا, اس میں کہا گیا پیپلز پارٹی کو بھی بلائیں گے, وہ تنقید ہوئی, لوگوں نے کہا پیپلز پارٹی والے آپ نے بلانے ہیں, وہ جو سسٹم کے بینیفیشری ہیں, وہ جو سب ہر کالے کام کے اندر 26ویں ترمیم 27 ترمیم ہر کام کے اندر وہ برابر کے شریک ہیں, ان کو آپ بلائیں گے. پھر نون لیگ کو بھی بلا لیں, پھر جاتی عمرہ کے اندر ہی کر لیں نا, ادھر چلے جائیں نواز شریف کے پاس جا کانفرنس کر لیں. تو پھر پیپلز پارٹی کو فیصلہ ہوا کہ دعوت نامہ نہیں دیا جائے گا. تو وہ کانفرنس بھی KP ہاؤس کے اندر 2 روزہ کانفرنس ہے, یعنی کل اور پرسوں یہ ہونے جا رہی ہے. تو وہ بھی محمود خان اچکزئی کی سربراہی میں ہے, وہ بڑی اہم کانفرنس ہے. اچھا ایک خبر یہ ہوگی. پھر علیمہ خان نے جو ہے وہ ہالپر شو میں, کیٹی ہالپر شو ان کا شو ہے, ان کے اندر شرکت کی اور بتایا ہے کہ عمران خان آزادانہ ماحول میں رہنے والے شخص تھا. عمران خان پہلے انجری کی وجہ سے اور بعد میں سیکیورٹی کی وجہ سے گھر پر بند رہے. 4 اگست 2023 کو عمران خان کو آفر دی گئی کہ آپ پاکستان چھوڑ دیں, آپ کو سیف پیسج دیا جائے گا, لیکن عمران خان نے انکار کر دیا, جس کے بعد اگلے ہی روز 5 اگست کو عمران خان کو حراست میں لے لیا. اور آپ کو پتا ہے اس کے بعد عمران خان کو اٹک جیل میں رکھا گیا. اٹک جیل کے بعد خان کو غالباً دسمبر 2023 کے اندر کو اڈیالہ جیل شفٹ کیا گیا. پھر کبھی عدت والا معاملہ آ گیا, کبھی کوئی معاملہ آ گیا, کبھی سائفر والا سزائیں دی گئی, کبھی قید تنہائی, کبھی کچھ, اب تو شاخانہ 2. تو لہذا یہ ایک لمبا پروسیجر ہے جو چلتا ہوا آ رہا ہے. پھر خط بھی آیا, آج کوٹ لکھپت جیل سے خط آیا, اور یہ جو اعجاز سینٹر, اعجاز چودھری, ڈاکٹر یاسمین راشد, شاہ محمود قریشی, میاں محمود الرشید, عمر سرفراز چیمہ, سب نے یہ خط لکھا, اور اوپر ٹائٹل ہے کہ نہ مفاہمت نہ مزاحمت, صرف سیاست. ہم نے نہ مزاحمت کرنی ہے نہ مفاہمت کرنی, نہ ڈیل کرنی ہے نہ لڑنا ہے, سیاست کے ذریعے راستہ نکالنا ہے. کہ جو بھی ملاقاتیں کر رہے ہیں فواد چوری XYZ, ان کی بھی ہم جو ہے وہ اپریشیٹ کرتے ہیں. راستہ نکالنا ہے سیاست کے ذریعے, کوئی ڈیل نہیں کھڑکانی, یعنی کوئی بوٹ پالش نہیں کرنے, مفاہمت نہیں کرنی, نہ مفاہمت کرنی نہ مزاحمت کرنی, بلکہ سیاست پالیٹکس کی, یعنی راستہ نکالنا ہے. اس طریقے سے ہم نے اپنی سیاست جو ہے وہ نہیں چھوڑنی. تو یہ بھی یعنی چیزیں ہیں. اور بہرحال کل کا دن جو ہے وہ بڑا اہم ہے, بڑا سرپرائز ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے, کیونکہ سزاؤں کا سلسلہ دوبارہ لاہور سے, آج ایک مقدمہ, کل دوسرا مقدمہ, اس سے پہلے طارق جہانگیری. تو دوبارہ وہ جو میں نے کہا تھا کریک ڈاؤن, وہ کریک ڈاؤن شروع ہو گیا. لیکن کیا نتیجہ, آج طارق جہانگیری صاحب کی ایک ویڈیو تصویر سامنے آئی نا, شمشاد مانگٹ صاحب صحافی ہیں, بزرگ صحافی ہیں, وہ آج طارق جہانگیری صاحب سے ملے, ان کی تصویر بھی آئی. تو طارق جہانگیری صاحب انتہائی ریلیکس ہو کے, انتہائی جو ہے وہ ریلیکس تھے, مسکرا رہے تھے. لگ نہیں رہا تھا کہ ان کا کیریئر چھن گیا, ان کو بدنام کیا گیا, نوکری چھین لی, ون سائیڈ فیصلہ کر کے ان کو نکال دیا, تو وہ پریشان ہے. شاید
وہ اس نتیجے کے لیے تیار تھے، ان کو پتا تھا کہ یہ ہو سکتا ہے. تو بہرحال خان کو پہلے اتنی سزائیں ہوئی، اب ایک اور سزا ہوگی تو کیا خان اسے ٹوٹ جائے گا. بہرحال فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. ہم کل انشاءاللہ آپ کو اڈیالہ سے رپورٹ کریں گے. پاکستان زندہ باد.